बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम अली अमीन गंडापुर ने गुज़िश्ता रोज़ जो पेशावर में एक तो APC बुलाई थी, उसमें क्या हुआ और फिर जो सहाफ़ियों के साथ उन्होंने बातें की हैं उसमें उन्होंने जो पाकिस्तान के खुफिया इदारे हैं उन पे बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। उन्होंने बिल्कुल यानी तमाम सहाफ़ियों के सामने ये बात की कि जब भी हम यहाँ पे जो मुसल्ला लोग हैं, तालिबान हैं, उनको हम हिरासत पे लेते हैं तो ये जो पाकिस्तान के खुफिया इदारे हैं, बाकायदा उसने नाम लिए हैं कि ISI और MI के लोग आके जो है ना उन लोगों को रिहा करवा देते हैं और ये कहते हैं कि ये गुड तालिबान है। तो ये उसने बिल्कुल जो है ना खुल कर इस पे बात की है। तो अब इसके बाद ये भी एक यहाँ पे कुछ लोग जो है ना ऐसे एक चेमिंगिया कर रहे हैं कि ऐसा लगता है कि इसके बाद जो है ना अब अली अमीन गंडापुर के दिन जो है ना वो गिने जा चुके हैं, क्योंकि माजी में पाकिस्तान में भी इस तरह एक और भी वाक़या हुआ था जिस पे बड़ी जो है ना एक कुछ लोगों को फिर जो है ना हटाया गया था उनके ओहदों से। इस पे आज तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ जो कल यहाँ पे APC हुई, उस APC में जो है ना फिर से यानी जो अली अमीन गंडापुर ने ये बात दोहराई है कि हम किसी सूरत में जो है ना खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। तो ये भी एक बड़ा सवाल है कि अगर ऑपरेशन नहीं होगा तो फिर जो कलदम तंजीमें हैं जिनका असर रसूख जो है ना वो तेज़ी से बढ़ रहा है, तो फिर वो किस तरह कम होगा। और जो यानी खैबर पख्तूनख्वा के 12-13 ऐसे अजला है जहाँ पे शाम के वक्त जो है ना कोई रिट नहीं होती है हुकूमत की, मुसल्ला लोग निकल आते हैं और दिन ब दिन जो है ना कबायली अजला में ख़ास कर जो है ना वो सिक्योरिटी की सूरत हाल भी ख़राब हो रही है। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन मौजू की तरफ आने से पहले चैनल का सब्सक्राइब करना भी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे, बेल का आइकन दबाएंगे, तो फिर जब भी हम जो तज़्ज़िये तबसरे या नए इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करेंगे वो आपके पास डायरेक्ट आएंगे। तो नाजरीन, कल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एक आल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाई थी। उस आल पार्टी कॉन्फ्रेंस में जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ है, जैसे अवामी नेशनल पार्टी है, पीपल्स पार्टी है, जमीयत उलमा इस्लाम है, इन तीनों जमातों ने जो है ना उसका बायकॉट किया था। लेकिन इसके अलावा कुछ सियासी जमातों ने ज़रूर जो है ना उसमें शिरकत की थी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने उस कॉन्फ्रेंस की जो है ना वो क़ियादत की, और जब ये कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई तो उसके बाद एक मुशतरका एलामिया भी जारी किया गया और फिर वज़ीर आला ने सहाफ़ियों के साथ जो है ना गुफ्तगू भी की। तो सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू में उससे सवाल हुए, तो उस एक सवाल के जवाब में उसने ये बात की कि यहाँ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है ना गुड तालिबान को खुफिया इदारे जो है वो सपोर्ट करते हैं और उनकी हिमायत करते हैं। तो उसने बाकायदा नाम लिए कि ऐसे जब भी यहाँ पे तालिबान या मुसल्ला लोगों को हमने हिरासत में लिया है, गिरफ़्तार किया है, तो फ़ौरन जो है ना जो पाकिस्तान के खुफिया इदारे हैं ISI और MI यानी मिलिट्री इंटेलिजेंस, इनके लोग आ जाते हैं और वो कहते हैं कि ये हमारे लोग हैं, ये गुड तालिबान हैं, तो वो जो है ना उनको फिर वो चढ़ा देते हैं। तो ये उसने बिल्कुल खुल कर उसने बात की, वो ये पूरी दुनिया ने देखा, बल्कि वो जो एक क्लिप है उसकी वो बहुत मशहूर भी हुई है। हमने उनको इलाकों से खाली करवाया, आपने वो वीडियो देखी, वो वीडियो देखने के बाद दोबारा उन लोगों को लाया गया, दोबारा उन लोगों को जब पकड़ा गया तो हमारी ISI और हमारी MI ने उन लोगों को ऑन किया कि ये लोग हमारे लोग हैं, मेहरबानी करें, हम इनको इस्तेमाल करते हैं किसी भी काम के लिए, और उन्होंने पुलिस से उनको छुड़वाया। अब दोबारा वो लोग फिर ज्यादा हो चुके हैं, तो मेहरबानी करें अपने वर्दी वाले बंदे से अपनी जंग लड़ें। गुड तालिबानों के जरिए जो आप उनको ओन करके जो जंग लड़ने की कोशिश आप कर रहे हैं, उससे आपके दरमियान और अवाम के दरमियान एतमाद खत्म हो रहा है, आपके दरमियान और मेरी पुलिस के दरमियान एतमाद खत्म हो रहा है, आपके दरमियान और मेरी हुकूमत, मेरी एडमिनिस्ट्रेशन के दरमियान एतमाद खत्म हो रहा है। गुड तालिबान आर नॉट एक्सेप्टेड। अगर आपको उनकी जरूरत है तो उनको फौज में भर्ती कर लो, फौज की वर्दी पहना के कश्मीर किसी और मार्ग में लड़ा लो, इस तरीके से। ये क्लिप आप लोगों ने देखी, उसमें बिल्कुल क्लियरली जो है ना यानी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कह रहे हैं कि ऐसे जो खुफिया इदारे हैं वो इस तरह नॉन स्टेट एक्टर्स या जो तालिबान मुसल्ला जत्थे हैं उनको सपोर्ट करते हैं। अली अमीन गंडापुर ने ये भी कहा कि
اگر آپ لوگوں کے لوگ ہیں، آپ ان کو سپورٹ کرتے ہیں تو جا کے ان کو وردیاں پہنائیں اور ان کو محاذ پہ بھیجیں، ان کو کشمیر بھیجیں، ادھر ادھر بھیجیں. تو یہ اس نے بڑا یہ جو جس طرح کھل کر اس نے بات کی ہے، تو اب اس پہ کل سے جو ہے نا بڑے تبصرے ہو رہے، تجزیے ہو رہے ہیں. کچھ لوگ جو ہے نا اس کی بڑے یعنی وہ اس کو شاباش دے رہے ہیں، جیسے خاص کر جو اپنے ان کی جماعت کے لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. ویسے بھی ان کا آج کل جو ہے نا اداروں کے ساتھ ایک بالکل یعنی وہ کلیش کی صورتحال ہے. تو لیکن کچھ لوگ جو ہے وہ جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا لگتا ہے کہ اس کے بعد جو ہے نا جو علی امین گنڈاپور ہے ان کے دن جو ہے نا وہ گنے جا چکے ہیں، اب وہ اس عہدے پہ نہیں رہیں گے. پہلے سے بھی جو ہے نا ایسے خیبر پختونخوا کے اندر کچھ کوششیں ہوتی رہی ہیں کہ ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے، لیکن پھر بیچ میں جو ہے نا کچھ خاموشی ہو گئی ہے. تو کچھ لوگ جو ہے نا جیسے ماضی میں اسی طرح کا ایک واقعہ ہوا تھا کہ جب وہ ڈان لیکس کا ایشو ہوا تھا، اس کے اندر بھی جو ہے نا جب ایک ہائی پروفائل میٹنگ تھی جس میں آرمی چیف اور DGI سارے یہ اس میں موجود تھے، تو اس کے اندر جو ہے نا یہ جو کچھ ایسے نان اسٹیک ایکٹر یہ کالعدم تنظیموں کی بات ہوئی، تو پھر وہ جو سیاسی لیڈرشپ تھی انہوں نے کہا کہ مطلب یہ ایک الزام لگایا کہ آپ یعنی اس طرح جو ہے نا ریاستی ادارے جو ہے نا ان کو سپورٹ کرتے ہیں. تو پھر وہ جو بات وہاں پہ ہوئی تھی وہ خبر وہ پھر ڈان میں چھپی، یعنی وہ جو ہے نا صحافیوں تک پہنچی. تو پھر اس کے اوپر جو ہے نا کافی یعنی ایک ٹویٹ بھی فوج کی طرف سے کی گئی تھی، تو بڑا اس پہ ایک سختی دکھائی گئی. تو کچھ وزراء کو جو ہے نا اس وقت ہٹایا گیا. میرے خیال میں 2 وزراء تھے ان کے عہدے سے ہٹایا گیا. آج تک وہ دوبارہ ان کے عہدوں پہ نہیں لائے ہیں. وہ بڑے حاق قسم کے وزراء ہیں. ایک جو ہے نا اس میں آج کل مریم نواز شریف کے ساتھ جو ہے نا وہ اکثر اس کا استاد ہے ایسا سمجھ لیں. تو اب یعنی اس کے بعد جو ہے نا اب یہ جیسے علی امین گنڈاپور نے یہ بات کی ہے، تو اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب اس کا بھی جو ہے نا یہی انجام ہوگا. لیکن اگر تھوڑا سا ہم اس کو جو ہے نا اپنے زاویے سے بھی دیکھتے ہیں کہ یہ جو الزامات لگتے ہیں اداروں کے اوپر، یہ تو اب بالکل اوپن سیکرٹ ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ یہ جو علی امین نے یہ بات کی ہے آج وہ کوئی اس نے جو ہے نا ایک بڑا انکشاف کر دیا ہے. یہ تو خود جو ہمارے اپنے فوج کی جو جرنل ہے جو پرویز مشرف ہے، اس کی کتاب میں یہ باتیں بالکل لکھی ہوئی ہے. اس طرح پھر جو ہے نا وہ ماضی میں مختلف جرنیلوں نے جو ہے نا وقتاً فوقتاً یا جو ISI کے سابق DGs ہے کچھ کتابیں بھی لکھی گئی ہے. جو ایک وہ دورانی صاحب نے جو راہ کے ایک جو تھے چیف، اس کے ساتھ مل کے ایک کتاب لکھی ہے. تو ایسے مطلب یہ اس میں باقاعدہ یہ کہا گیا ہے، ایسے بالکل ان کو تسلیم کیا گیا ہے کہ یہ ماضی میں جو پاکستان جو ہے نا ایسے ان گروپوں کو سپورٹ کرتا آیا ہے. تو اب یہ ہے کہ اب مطلب یہ میرا مطلب اس پہ اب یہ ایک یہ پوائنٹ ہے کہ یہ جو پالیسی ہے اب یہ بہت زیادہ پھٹ چکی ہے جو ہے نا. اب اگر آپ جو عام کسی مزدور سے بھی بات کریں نا تو وہ مزدور بھی آپ کو بتائے گا کہ یہ جو طالبان ہے اس کو تو ریاستی اداروں کی سپورٹ حاصل ہے. پھر کچھ سیاسی جماعتیں مسلسل کچھ تنظیمیں جو ہے نا وہ اس کو باقاعدہ پروو کرتے آئی ہے. اور اس میں جو ہمیں نظر آتا ہے کہ بالکل جو آج سے کوئی 30-40 سال پہلے جو پالیسی تھی آج بھی وہی پالیسی جو ہے نا وہ چل رہی ہے. تو اگر آپ اس طرح مطلب یہ اس طرح یہ پالیسی چلتی رہے تو پھر اس وقتاً فوقتاً ایسی باتیں ہوتی رہیں گی. جو ہمارے ادارے ہیں یہ بھی مطلب ہم نہیں چاہتے ہیں کہ وہ ان پہ لوگ جو ہے نا اس کا مذاق اڑائیں. جو ہمارے اب ہم بالکل جو پڑوسی ممالک ہیں ان کے ساتھ ہم جنگ کی حالت میں ہیں وہ پھر ان چیزوں کو بہت زیادہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں. تو یہ جو پالیسی ہے یہ اب جو مطلب یہ جو ڈیپ اسٹیٹ کی پالیسی ہے کہ ایسے آپ کالعدم تنظیموں کو جو ہے نا سپورٹ کرتے ہیں، تو یہ اب بہت زیادہ پٹ چکی ہے. اب جو ہے نا اس کو جو ہے نا بند کرنا چاہیے. اس سے اب کچھ نکلنے والا نہیں ہے میرے خیال میں. اب اگر کوئی شک بھی تھوڑا سا ہوتا ہے تو پھر وہ یعنی معمولی سی بات ہوگی تو اس کو پھر بہت بڑا چڑھا کر جو ہے نا پیش کیا جائے گا. تو اس کے ساتھ ساتھ علی امین گنڈاپور نے کل جو APC کی جس طرح میں نے بات کی آل پارٹی کانفرنس تھی، کچھ زیادہ اس میں سیاسی جماعتیں تو نہیں آئی لیکن بہرحال کچھ سیاسی جماعتیں تو اس میں ضرور تھی. تو اس میں آخر میں جو ہے نا وہ اعلامیہ بھی تھا اور ساتھ میں اس نے یہ بھی صحافیوں کو بھی بتایا کہ یہ جو ہمارا مطلب یہ جو APC تھا اس کا
مین مقصد یہی تھا کہ ہم جو ہے نا ایک پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم کسی صورت میں جو ہے نا خیبر پختونخوا کے اندر کسی فوجی آپریشن کی ہم جو ہے نا اجازت نہیں دیں گے. تو یہ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جو خیبر پختونخوا کے اضلاع ہیں وہاں پہ لوگ اٹھ بھی رہے ہیں, وہ پاسون کر رہے ہیں, وہ جو ہے یعنی یہ ایک پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا مطلب ماضی میں جتنے آپریشن ہوئے اس کا کوئی آؤٹ پٹ نہیں نکلا, تو اب ہمیں جو ہے نا مطلب مزید ایسے آپریشن کو کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن دوسری طرف یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ اگر آپریشن نہیں ہوگا تو یہ جو بالکل ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو کلدم تنظیموں کے لوگ ہیں وہ بالکل دندناتے پھر رہے ہیں, دن کے وقت جو ہے نا وہ حملے بھی کر رہے ہیں. ضلع اورکزئی کی صورتحال کیسی خراب ہوئی, جو جنوبی اضلاع کے 6-7 اضلاع ہے وہ تو پہلے سے جو ہے نا وہاں پہ ایک بہت برا حال ہے. تو یہ اگر پھر آپریشن نہیں ہوگا تو اس کا فائدہ جو ہے نا یہ سارا اس کو جائے گا, کلدم تنظیموں کو. تو پھر حکومت کے پاس اور کیا دوسرا پلان کیا ہے, مطلب وہ پھر دکھائیں نا, یہ بھی اس حوالے سے بھی کوئی بات نہیں ہوتی ہے. تو یہ میں پھر اس بات کو دہراؤں گا کہ یہ سارے ملٹری لیڈرشپ, صوبائی لیڈرشپ اور تمام سیاسی جماعتیں وہ مل بیٹھ کے جس طرح پہلے کسی زمانے میں جو ہے نا وہ نیشنل ایکشن پلان بنا تھا, اسی طرح اگر بغیر کسی سیاسی اس کے صرف ملک کے مفاد کو سامنے رکھ کے مل بیٹھ کے سر جوڑ کے بیٹھیں گے تو کسی نتیجے پہ پہنچیں گے. تو جو ہے نا یہ اس میں ملک کا بھی فلاح ہوگا, لوگوں کا بھی ہوگا. اگر اس طرح نہیں ہوگا تو پھر جو ہے نا مشکلات اور بڑھیں گی اور چیلنجز میں مزید اضافہ ہوگا. بہت شکریہ.